بسم اللہ الرحمن الرحیم الدنیا سجن المؤمن و جنت الكافر یہ مشہور حدیث ہے اس کا مطلب کیا ہے کہ اد دنیا سجن المؤمن دنیا مومن کے لیے کیتخانہ ہے و جنت الكافر اور کافر کے لیے جنت ہے اس کا کیا مطلب ہے تو علماء اکرام نے اس کا ایک مطلب یہ بیان فرمایا ہے کہ اد دنیا سجن المؤمن یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے یعنی آخرت میں اللہ تعالیٰ نے مومن کے لیے جو اپنی رضا اور جنت کی نعمتیں رکھی ہیں ان کے مقابلے میں دنیا اس کے لیے قید خانہ ہے آخرت کی جو نعمتیں ہیں مسلمان کو ملیں گی تو ان نعمتوں کے مقابلے میں دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور دنیا کافر کے لیے جنت ہے یعنی کافر کو جو آخرت میں عذاب ہوگا تو اس عذاب کے مقابلے میں دنیا اس کے لیے جنت ہے اور اگر کسی مسلمان کی دنیا اچھی ہو بعض دفعہ دیکھتے ہیں کہ کسی مسلمان کی دنیا اچھی ہوتی ہے وہ راحت و آرام میں رہ رہا ہوتا ہے اگر وہ یہاں راحت و آرام میں بھی ہو مسلمان لیکن آخرت میں جو اسے نعمتیں ملیں گی اس کے مقابلے میں پھر بھی یہ کازخانہ ہے کافر <تصفح> اور اگر کافر کی یہاں کی زندگی اچھی نہ بھی ہو تکلیفوں میں گزرے تو آخرت کے مقابلے میں یہ غنیمت ہے آخرت میں جو اسے عذاب ہوگا وہ اس سے بہت بڑھ کر ہے تو اس لحاظ سے کافر کے لیے یہ جنت ہے اور بعض حضرات نے اس کا ایک اور مطلب بھی بیان فرمایا ہے جس طرح قید خانے میں سب کچھ ہو بھی سب کچھ موجود ہو تو پھر بھی وہاں دل نہیں لگتا تو ایسے ہی مسلمان کے پاس اگر دنیا میں سب کچھ ہو بھی تو اس کا دل آخرت کے ساتھ لگا ہوتا ہے دنیا کے ساتھ اس کا دل نہیں لگتا اور وہ جنت الکافر تو اس صورت میں کافر کے لیے جنت ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ کافر کا دل دنیا میں لگتا ہے اور مسلمان کا نہیں لگتا اس کا دل آخرت کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے اور بعض علماء نے اس کا یہ مطلب بیان فرمایا ہے کہ مومن دنیا میں اپنے اعمال کے بارے میں فکر مند ہوتا ہے اور ہر وقت شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کا پابند ہوتا ہے آزاد نہیں ہوتا اور کافر آزاد ہوتا ہے اسے آخرت کی فکر نہیں ہوتی جس طرح جنت میں مسلمان جا کر آزاد ہو جائیں گے مطمئن ہو جائیں گے تو ایسے ہی کافر لوگ دنیا میں مطمئن ہیں اس لیے کہ انہیں حساب کتاب کی فکر نہیں اور جو مسلمان ہیں اسے حساب کتاب کی فکر ہوتی ہے اس لیے وہ اپنی زندگی کو آزاد زندگی نہیں گزارتا بلکہ ایسی زندگی گزارتا ہے جیسے قیدی